शहादत के सिलसिले में दो रवायतें हैं। पहली रवायत के मुताबिक पैगंबर अपनी मरतबत के इंतकाल के बाद 75 दिन आप हयात रही और 13 जमाती अव्वल को आपने रहलत फरमाई। दूसरी रवायत के मुताबिक पैगंबर अपनी मरतबत के इंतकाल के बाद 95 दिन आप हयात रही और 3 जमाती सानिया को आपने रहलत फरमाई। ज़माने हदीस से हमारे मराजे का उलमा का ये दस्तूर रहा, ये तरीका रहा, ये जो दरमियान के दिन है 13 जमाती अव्वल से लेके और 3 जमाती सानिया तक, इन दिनों में बीवी की अता का एहतमाम किया जाता था और चाहे वो उलमा और मराजे नजर अशरफ हों या उलमा और मराजे कौम हों, वो तमाम उलमा गवाह हैं कि जो नजर अशरफ या कौम मुक़द्दसा में रहे हैं कि इन दिनों में तमाम मराहले के दफातर में उनके ऑफिस में मजलिसों का इंतजाम होता था और ये 22 दिन 20 दिन मुसलसल मजलिसें होती थी। और ज़माने के और हालात के बदलने के साथ साथ और गुजरने के साथ साथ जब हमारे ही मराहले को ये एहसास हुआ कि कहीं न कहीं से बीवी के ऊपर जो जुल्म हुआ है उन हक़ाइक़ पर पर्दा डालने की कोशिश की जा रही है और खुद उन हक़ाइक़ का इनकार किया जा रहा है। लिहाजा हमारे इन्हीं मराजे ने इस आज़ाद फातिमिया को मज़ीद फ़रोग़ दिया, जिसकी वजह से हम देखते हैं और सुनते हैं और कभी कभी वो मोमिनीन में से ये सवाल भी होता है कि पहले तो इतने दिन तक ऐसा नहीं होती थी, ये अब क्यों हो रही है? ये पहले तो इतने दिन तक ऐसा नहीं होती थी, अब क्यों हो रही है? पहले तो शहादत की जो तारीख होती थी उमूमन हमारे यहाँ यूपी वगैरह में 3 जमाती सानिया को और नवाबी और मकामात के ऊपर 13 जमाती अव्वल को, लेकिन अब ये 13 जमाती अव्वल से लेकर 3 जमाती सानिया तक ये बीवी के जो शहादत के अय्याम है, इनको अय्याम आज़ाद फातिमिया के नाम से क्यों जाना जाता है, इनका नाम क्यों रखा गया है? तो अज़ीज़ान मोहतरम, जब हक़ाइक़ का इनकार किया गया या हक़ाइक़ पर पर्दा डालने की कोशिश की गई तो हमारे इन मराजे का ये एहसास है, इन उलमा का एहसास है कि उन्होंने इसको फ़रोग़ दिया ताकि इन दिनों में ये जो बीवी की शहादत के अय्याम है 13 जमाती अव्वल से लेकर 3 जमाती सानिया तक, जब मुसलसल बीवी का जिक्र होगा, बीवी की याद में मजलिसें ऐसा मुनक़्क़िद होगी, तो इसी बहाने से जो हक़ाइक़ है, जो बीवी की शहादत के असबाब है, जो वजूहात है, वो लोगों के सामने आएंगे, वो लोगों के सामने आएंगे। और माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अब तो ये सिलसिला तकरीबन पूरी दुनिया में माशाअल्लाह से इस वक्त जनाब फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा की याद में मजलिसें हो रही हैं। आपकी याद मनाई जा रही है, आपका शोक मनाया जा रहा है और होना भी चाहिए। दूसरे ये जनाब फातिमा की जिंदगी और बिलखुसूस पैगंबर अपनी मरतबत के इंतकाल के बाद जिस तरीके के हालात का सामना रहा, ये जो तारीख है ये बड़ी मुअस्सिर साबित हुई है बीवी की शहादत की तारीख और बीवी के ये जो पैगंबर के इंतकाल के बाद के हालात में। आप तारीख का मुताबिया कर लीजिए, आपको अंदाजा होगा कि जितने भी अफराद ने मज़हब हक़ मज़हब अहले बैत इख्तियार किया है
ان تمام مذہب اہل بیت اور مذہب حقہ اختیار کرنے والوں میں اکثریت ان کی ہے کہ جن کو حضرت فاطمہ زہرا نے شیعہ بنایا ہے۔ جناب فاطمہ زہرا کے کردار میں، ان کے اخلاق میں، پیغمبر خطی مرتبہ کے انتقال کے بعد ان کے اوپر جو مسائل پڑے، ان پر جو مطالب اٹھائے گئے، جب مسلمان ان تاریخ کو پڑھتا ہے تو حیران ہو جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے کہ جن کو اب تک ہم کیا کیا مان رہے تھے، جن کو ہم کیا کیا سمجھ رہے تھے، جن کا ہم بڑا ادب کر رہے تھے، جن کا بڑا احترام کر رہے تھے، انہوں نے آپ کے دروازہ چلایا، انہوں نے آپ کے آگے لگائی، انہوں نے پہلو سے رفتہ کیا، انہوں نے مولا المومنین کے گلے میں رسی کو بچا ڈالا۔ تو یہ وہ مصائب ہے، یہ وہ تاریخ ہے کہ جب کوئی مسلمان اس تاریخ کو پڑھتا ہے تو سوچنے میں مجبور ہو جاتا ہے، سوچنے میں مجبور ہو جاتا ہے، اور پھر جب وہ تحقیق کرتا ہے، ریسرچ کرتا ہے، کھوج کرتا ہے، تلاش کرتا ہے، جو نتیجے میں مذہب اہل بیت کو مذہب شیعہ پر اختیار کر لیتا ہے۔ ایک سلامات بھیجتے محمد والے۔ تو آپ حضرات ضرور اس ناس سے واقف ہوں گے، کیونکہ ماشاءاللہ سے اہل علم تشریف فرما ہے، خود ہمارا جو کہ ہر دور میں ماشاءاللہ سے مردوں خیز بستی رہی، اور خصوصاً مولائیوں کی اور ولائیوں کی بستی کہی جاتی ہے، تو اس لحاظ سے ایک شخصیت ابھی جن کا جدید انتقال ہوا ہے، سید محمد تیشانی سماوی، آپ نے نام سنا ہوگا۔ سید محمد تیشانی سماوی یہ وہ ہے جو تیونس کے رہنے والے تھے، اور انہوں نے نہایت ہی نوجوانی میں شیعہ مذہب کیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے بہت کام کیا، بہت کتابیں لکھی، اور انہی کی کتابوں میں سے ایک کتاب کا نام ہے مجھے راستہ مل گیا، جس کا ترجمہ علامہ ذیشان حضرت جوادی صاحب مرحوم اللہ مقامہ نے فرمایا۔ عربی میں اس کا نام تھا ثم اهتدیت، پھر میں راستہ پا گیا۔ اسی کا ترجمہ علامہ نے فرمایا کہ مجھے راستہ مل گیا، اور اسی کا ترجمہ، اسی کتاب کا ثم اهتدیت کا ترجمہ علامہ روشن علی صاحب مرحوم اللہ مقامہ نے اسی لگا کے ہے، اور انہوں نے فرمایا پھر میں ہدایت پا گیا۔ یہ دو اردو ترجمے، ایک علامہ روشن علی صاحب مرحوم اللہ مقامہ اور دوسرے علامہ ذیشان جوادی صاحب مرحوم اللہ مقامہ۔ علامہ ذیشان جوادی صاحب نے ترجمہ کیا، اس کا کتاب کا نام رکھا مجھے راستہ مل گیا، اور علامہ روشن علی صاحب نے اللہ مقامہ نے جو ترجمہ کیا اس کا نام رکھا پھر میں ہدایت پا گیا۔ یہ ایک ہی کتاب کا ترجمہ ہے۔ یہ جو تیشانی سماوی صاحب تھے، میرے کہنے کا مقصد جناب زہرا کی زندگی، ان کی تاریخ کس قدر مؤثر ہے، اور جناب زہرا کی تاریخ پڑھ کے آج دنیا میں کتنے ہزار یا کتنے لاکھ لوگ شیعہ ہو چکے ہیں، اور انہی میں سے ایک ہے سید محمد تیشانی سماوی۔ بڑا کام کیا ہے، بڑے خدمات ہے ان کی۔ آپ خالی یہی جو مجھے راستہ مل گیا پھر میں ہدایت پا گیا اردو زبان میں ہے، اسی کتاب پر آپ پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ انہوں نے شروع میں اپنا سفر نامہ پورا لکھا ہے کہ وہ کیا تھا، کیسے اپنے وطن سے نکلا، کہاں کہاں گیا، اور پھر اس کے بعد میں
कैसे बगदाद पहुंचा, बगदाद से कैसे नजफ पहुंचा, नजफ से कैसे करबला गया, और फिर करबला में इमाम हुसैन की सरी के पास खड़े होके इन्होंने कैसे इमाम हुसैन की खिदमत में अर्ज की कि मौला अगर आपने उनकी खता को माफ कर दिया था तो मेरी खता को माफ कर दो। और फिर इन्होंने वहीं पर करबला में बोलना में सही इमाम हुसैन के सामने मज़हब अहले बैत मज़हब अता इख्तियार किया। फिर उस वक्त सैयद मोहम्मद शहीद सैयद मोहम्मद बाक़ुर और आयतुल्लाह सैयद अबुल कासिम खुई जैसी शख्सियतें नजफ में शिरकत की। बाद में उससे मुलाकात के लिए गए, और जब उससे मुलाकात के लिए गए और जब दलाइल उन्होंने पेश किए, फिर उस सारी किताबों का उन्होंने वादा किया मरहूम कोई साहब ने, और कहते हैं कि हमारे वतन पहुंचने से पहले पहले ये सारी किताबें नजफ से हमारे वतन पहुंच गई। और हम जो वतन पहुंचे उस जमाने में दरिया का रास्ता और कश्ती का सफर होता था। जैसे हम जो वतन पहुंचे, घर पहुंचे, तो जब तक हमारे घर पहुंचने से पहले पहले ये सारी किताबें पहुंच चुकी थी। फिर उन्हीं किताबों का मुतालिया करके, उन्हीं किताबों के स्टडी करके, उन्हीं किताबों को पढ़ के इन्होंने जो किताबें लिखी, उन किताबों को पढ़ के आज लाखों लोग शिया हो गए। उन किताबों को पढ़ के लाखों लोग आज शिया हो चुके। तो मैंने अर्ज किया आपकी खिदमत की जनाब फातिमा की सीरत, जनाब फातिमा का किरदार, और बिलखुसूस ये जो जनाब फातिमा की पैगंबर इस्लाम के इंतकाल के बाद वाली जिंदगी है, ये बहुत ही ज्यादा मुअस्सिर साबित हुई है। तमाम इंसानों के लिए उनको बदलने में, उनको मसले अहले बैत और मसले शिया की तरफ लाने में जनाब फातिमा कि जिनके लिए आम तौर से हमने से जाकिरीन भी और वैसे भी एक फिक्र ये है, सोच ये है और कहा यह जाता है कि जनाब फातिमा औरतों के लिए नमूना। सुनाया आपने, सुनते रहते जनाब फातिमा औरतों के लिए नमूना, जनाब फातिमा औरतों के लिए नमूना, जनाब फातिमा औरतों के लिए नमूना। लेकिन अज़ीज़ान मोहतरम, मैं यहाँ पर आपकी खिदमत में करना चाहूंगा कि जनाब फातिमा ये कहेंगे कि सिर्फ औरतों के लिए नमूना है, हमने जनाब फातिमा की शख्सियत को महदूद कर दिया है। जनाब फातिमा सिर्फ औरतों के लिए नमूना नहीं है, हाँ औरतों के लिए भी नमूना है, औरतों के लिए भी नमूना है, सिर्फ औरतों के लिए नमूना नहीं है। आपने दलील क्या? दलील यही हदीस जिसको मैंने सरनामा कलाम करा दिया कि जिसमें इमाम ज़माना अल्लाह ताला फरदौस शरीफ फरमाते फी इब्नति रसूलिल्लाह ली उस्वतुन हसना, पैगंबर की बेटी मेरे लिए बेहतरीन नमूना, मेरे लिए बेहतरीन मिसाल। तो जो इमाम कायनात के लिए नमूना हो, जो इमाम कायनात के लिए मिसाल हो, उस इमाम के लिए अगर कोई मिसाल है तो वो ज़हरा की ज़ात है। इस्लाम भेजे मोहम्मद वाले को। तो जनाब फातिमा सिर्फ औरतों के लिए नमूना और मिसाल नहीं है, बल्कि पूरी आलम बशरियत के लिए आप मिसाल है, पूरे आलम बशरियत के लिए आप नमूना। जनाब फातिमा किस लिहाज से नमूना? हाँ यकीनन उनकी एक घर के अंदर की जिंदगी है जो बाप की इताअत कैसे की जाती है, बाप की खिदमत कैसे की जाती है, शौहर की इताअत कैसे की जाती है, बच्चों की तरबियत कैसे की जाती है, उम्र खानादारी को कैसे अंजाम दिया जाता है। इसी के साथ साथ जनाब ज़हरा की वो जिंदगी ये जहां जो पर जनाब ज़हरा ने पूरी इंसानियत को दर्द दिया है। मैं एक
مثالیں ایک دو نمونے آج کی مجلس میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، باقی گفتگو انشاءاللہ کل کی مجلس میں۔ یہ جو جناب صحرا کس ہے؟ صلوات بھیجے محمد علیہ محمد۔ یہ جو جناب صحرا کی زندگی ہے، آپ صرف تاریخ کا مطالعہ کریں، جناب صحرا کن حالات میں دنیا میں تشریف لائی ہے، کن حالات میں، کس زمانے میں۔ سن 562 یہ بیوی کی ولادت کی تاریخ ہے، ولادت کا سن ہے۔ سن 562 کا مطلب کیا ہوا؟ رسول اللہ کے مبعوث پر رسالت ہونے کے 5 سال بعد۔ اب اگر بیوی 5 سال بعد آئی تو یہ دور کیسا تھا؟ یہ وہ دور ہے کہ جب پیغمبر اپنی مربوط مکے کی گلیوں میں نکلتے تو لوگ کانٹے چلاتے تھے، لوگ پتھر مارتے تھے، لوگ تہمتیں لگاتے تھے، لوگ الزامات لگاتے تھے، پیغمبر کا راستہ روکتے تھے۔ اور ایسے دور میں بیوی دنیا میں تشریف لائی۔ حالات کتنے سخت ہیں، حالات اتنے سخت ہے کہ ان مکے والوں نے پیغمبر کا سماجک بائیکاٹ کر رکھا ہے، سوشل بائیکاٹ۔ پیغمبر سے نہ کوئی چیز کوئی لے گا، نہ اس سے کوئی دے گا، نہ اس سے کوئی کلام کرے گا، نہ کوئی سلام کرے گا۔ ایسے سخت حالات کے بیوی دنیا میں تشریف لا رہی ہے۔ آپ سنتے رہتے کہ بیوی کی ولادت کے وقت جس وقت جناب خدیجہ کبریٰ نے مکے کی عورتوں کو مدد کے لیے بلایا تھا، انہوں نے آنے سے انکار کر دیا تھا، پھر اللہ نے عرش سے 4 خواتین کو بھیجا۔ اور میں اس مقام پر کہنا چاہتا ہوں کہ حقیقت میں یہ خدیجہ کی مدد کے لیے نہیں، فاطمہ زہرا کی خدمت کے لیے آئی تھی۔ صلوات بھیجے محمد علیہ محمد۔ فاطمہ کی خدمت کے لیے، فاطمہ کی مدد کے لیے آئی ہے۔ جناب فاطمہ دنیا میں تشریف لائی۔ اب آنے کے بعد جناب فاطمہ نے دیکھا کیا؟ جناب فاطمہ دنیا میں آئی تو فاقے دیکھے ہیں، سختیاں دیکھی ہیں، تکلیفیں دیکھی ہیں، اپنے بابا کے جسم کے اوپر سخت دیکھے، پتھر کے لہو بہتا ہوا دیکھا ہے۔ اور ایسے سخت حالات میں جناب فاطمہ آپ سب سنتے رہتے ہیں کہ پیغمبر مکے گلیوں میں نکلتے تھے، سماج کو ایک گانا ہوتا تھا، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہو اللہ ایک کے کامیاب ہو جاؤ گے، کہو اللہ ایک کے فلاح پا جاؤ گے۔ لیکن پیغمبر جس وقت نعرہ بلند کرتے تھے، ادھر سے نعرہ بلند ہوتا تھا اور ادھر پتھر شروع ہو جاتے تھے۔ ادھر جیسے پتہ چلتا تھا کہ وہ تبلیغ کرتے ہوئے ادھر آ رہے ہیں، راستے میں کانٹے نکالنا شروع ہو جاتے تھے۔ پیغمبر کس طرح کا خطوبات کوئی پھیر رہا، کوئی پیغمبر کو تہمت اور الزامات لگا رہا ہے۔ پیغمبر کو کیا کچھ نہیں کہا گیا۔ میں کبھی کبھی سوچتا کہ پیغمبر نے یہ کیوں فرمایا کہ معاویہ نبی تک تو کما ہوتی کہ جتنی اذیتیں مجھے دی گئی کبھی کسی نبی کو نہیں دی گئی۔ کون سی اذیتیں تھی، کون سی تکلیفیں جب کسی کے مقابلے میں چراغ نور کے لیے سنتے ہیں کہ تبلیغ کرنے کے لیے چلتے تھے، پتھر مارے جاتے تھے، کہ نور چھپ جاتے تھے، جبرائیل امین آتے تھے، اپنے پروں کی ہوا دیتے تھے، اور جہاں پیغمبر نے اپنی مرتبہ ان ساری جماعتوں کے بعد کیا بات ہے؟ یقیناً سے مطلب نہیں کہ اس سے پہلے انبیاء کے اوپر تو اور بھی زیادہ دیکھتے ہیں کہ زحمتیں تھیں، تکلیفیں تھیں، سختیاں تھیں۔ پھر فرق کیا ہے؟ پیغمبر نے یہ کیوں فرمایا کہ جتنی اذیتیں مجھے دی گئی، جتنی اذیتیں نہ کسی نبی کو دی گئی نہ کسی ابھی سارے محترم توجہ کیجیے گا۔ دیکھیے تکلیفیں 2 طریقے کی ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے جسمانی اذیت اور ایک ہوتی ہے روحانی اذیت۔ توجہ کیجیے گا، ایک ہوتی ہے جسمانی اذیت، ایک ہوتی ہے روحانی اذیت۔ انسان جسمانی اذیت کو تو برداشت کر لیتا ہے، لیکن روحانی جو اذیت ہوتی ہے اس کو برداشت نہیں کر پاتا ہے۔
جسمانی حیثیت کو انسان برداشت کر لے گا، اس میں مرہم لگا دے گا، اس میں پٹی باندھ دے گا، اس میں پلاسٹر چڑھا دے گا، اس کو تھوڑے رخصت کو برداشت کر لے گا. لیکن یہ جو دل ٹوٹتا ہے، یہ جو روح کو اذیت دی جاتی ہے، اس روحانی اذیت کو انسان جلدی برداشت نہیں کر پاتا ہے. پیغمبر خطی مسلط اور دیگر انبیاء میں فرق یہی ہے کہ دوسرے انبیاء کو صرف جسمانی اذیت دی گئی، روحانی نہیں. توجہ کیجیے گا، گزشتہ انبیاء کو صرف جسمانی اذیت دی گئی ہے، روحانی اذیت نہیں دی گئی. لیکن پیغمبر کی ذات کو ذات ہے جس کو جسمانی اذیت بھی دی گئی اور روحانی اذیت بھی. ہو سکتا ہے کہ آپ سے کوئی سوال کرے کہ یہ روحانی اذیت کیا ہوتی ہے اور روحانی اذیت کب کی گئی؟ یہ جو پیغمبر کو تابع کیے جا رہے تھے، جو عقل کل پیغمبر ہے، اس عقل کل کو دیوانہ کہا جا رہا تھا. یہ ہے روحانی اذیت. جو عقل کل کہتے ہیں، سماج میں کہتے ہیں کہ آپ کسی اچھے بھلے انسان کو نکلنا دیوانہ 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 کہتے رہو، نہیں دیوانہ ہو کر دیوانہ آ جائے گا. نکلنا چھوڑ دے گا راستہ، مکان سے نکلنا چھوڑ دے گا، راستہ چلنا بند کر دے گا. پیغمبر اسی مکے کے گلیوں میں روز نکلتے اور پیغمبر نکل رہے، روز پیغمبر کو کھانے نہیں جا رہے، دیوانہ جا رہا ہے، دیوانہ جا رہا ہے. جو عقل کل پیغمبر ہے اس کو کیا کہا جاتا تھا؟ دیوانہ. پیغمبر جو موجز نور پیغمبر، جو اشارہ کر کے شیطان کو ٹکڑے ہو گئے، جو سنگریزے کو ہاتھ میں لے کر تسبیح پڑھنے لگے، اس موجز نور پیغمبر کو ساحر کہا جا رہا تھا، جادوگر. کس قدر اذیت ہوگی، کس قدر تکلیف ہوگی. جس پیغمبر کے بیٹے دنیا میں نہیں رہے، اس پیغمبر کو یہ تاکہ کیا کہہ رہے تھے؟ اب در مقتول نسل. عزیزان محترم، اس طرح سب مل کر آواز سے بولیں صلوات. تو عزیزان محترم، میں اس طرح جو عقل کل پیغمبر ہے اس کو کیا کہا جا رہا تھا؟ دیوانہ. جو موجز نما پیغمبر ہے اس کو صالح کہا جا رہا تھا. جس کا بیٹا دنیا سے رخصت ہو گیا ہو اس کو ابتر ٹھکانے دی جا رہی ہے، مقتول نسل. دنیا میں دیکھا ہے کسی کا اولاد دنیا سے چلی جائے تو یہ پہ ہوتا ہے، کس قدر تکلیف ہوگی، کس قدر اذیت ہوگی. تو عزیزان محترم، دیگر انبیاء میں اور پیغمبر خطی مسلط میں یہی فرق ہے کہ دیگر انبیاء کو صرف ظاہری اذیت دی گئی ہے، روحانی اذیت نہیں دی گئی. لیکن پیغمبر خطی مسلط کی ذات وہ ذات ہے کہ جہاں ایک طرف جسمانی اذیت ہے، وہیں دوسری طرف روحانی اذیت ہے. اور یہ تو پیغمبر کا کمال ہے. یہ حقیقت میں پیغمبر کی مطلب ان تمام اسلاموں، ان تمام تعلقوں کی پرواہ کیے بغیر زبان کو بس صرف ایک نعرہ، اور وہ نعرہ یہی تھا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اور جب اکثر کے تعلق دیے گئے تو مجلس جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا سے متعلق ہے. پورا سورہ کوثر نازل کر دیا، پورا سورہ کوثر نازل کر دیا. جس وقت یہی مکے والے آگے خانہ کعبہ کے اوپر ہر سال اپنے اشعار لگاتے تھے. ہر اپنے میلہ ہوتا تھا، فیسٹیول ہوتا تھا، سالانہ اوکاس کا میلہ. یہ جو اوکاس کا فیسٹیول ہوتا تھا، یہ میلہ ہوتا تھا سالانہ، اس میں الگ الگ طریقے کی نمائشیں ہوتی تھیں. تو ایک دن شعراء سے مخصوص تھا، وہ جو عرب کے
دور جاہلیت کے شعراء تھے. آپ سنتے رہتے مثلا مجلسی مجمع ہمارے سامنے بیٹھا ہوا ہے کہ یہ جو عرب تھے یہ اپنی گفتگو شاعری میں کرتے تھے. کبھی گھوڑوں کی تعریف کرنا شروع کی تو اڑا دیا تو آسمان میں پہنچا دیا. اونٹوں کی تعریف کرنے پہ آئے تو ریساروں کو اور میدانوں کو بالکل ایک دم سر کر لیا اور پاٹ کر دیا. تو یہ ان کا انداز ہوتا تھا شاعری میں. پوری پوری گفتگو ہوتی تھی شاعری میں کلام ہوتا تھا. کبھی اپنے محبوب کے سلسلے میں, کبھی اپنے معشوق کے سلسلے میں. تو یہ اپنا تو ہر سال اس میلے میں جو اس سال کے منتخب قصیدے ہوتے تھے دور جاہلیت والے, وہ منتخب قصیدے, منتخب شاعری, منتخب اشعار یہ اللہ کے خانہ کعبہ کی دیوار پر لگا دیتے تھے. اشعار خانہ کعبہ کی دیوار پر لگا دیے جاتے تھے کہ اس سال کے یہ منتخب اشعار ہیں. آج کی زبان میں کہا جائے کہ یہ ہٹ کلام ہے. اور وہ منتخب اشعار, منتخب قصیدے خانہ کعبہ کی دیوار پر ایک سال تک لگے رہتے تھے. پھر دوسرا سال آتا تھا, پھر یہ ہوتا تھا پروگرام, اور پھر اس میں جو منتخب ہوتے تھے یہ اتار لیے جاتے تھے, اور پھر دوسرے سال دوسرے جو منتخب ہوتے تھے وہ لگا دیے جاتے تھے. اور یہ جو خانہ کعبہ میں دور جاہلیت میں لوگ طواف کرنے کے لیے آتے تھے ان کو پڑھتے تھے اور اس سے محظوظ ہوتے تھے. اچھا فلاں شاعر کے لیے اشعار ہے, فلاں شاعر کے لیے اشعار ہے, فلاں شاعر کے لیے اشعار ہے, فلاں شاعر کے لیے اشعار ہے. جب سورہ کوثر نازل ہوا تو سورہ کوثر کے نازل ہونے کے بعد اللہ کے رسول کو حکم ہوا کہ اے میرے حبیب آپ اس سورہ کوثر کو ان اشعار کے, ان قصیدوں کے اوپر لگا دیجئے, ان قصیدوں کے اوپر لگا دیجئے. پیغمبر خطی مرتبت نے ان اشعار کو, ان قصیدوں کو, وہ جو قصیدے لگے ہوئے تھے خانہ کعبہ کی دیوار پر اس کے اوپر جا کے لگا دیا. اچھا 3 آیتوں والا سب سے چھوٹا سورہ قرآن مجید, قرآن مجید کا سب سے چھوٹا سورہ, صرف 3 آیتیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اب جو حضور نے خانہ کعبہ کی دیوار پہ اس کو لگایا, یہ جو آئے ہیں بڑے بڑے اس وقت کے شعراء دور جاہلیت کے, کبھی سورہ کوثر کو پڑھتے تھے, کبھی اشعار کو پڑھتے تھے, کبھی اشعار کو پڑھتے تھے, کبھی سورہ کوثر کو پڑھتے تھے. وہاں کہا اتنے زیادہ اشعار, ایک ایک قصیدے میں معلومات 100 اشعار, اور یہاں اسی کے مقابلے میں صرف 3 آیتیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. عزیزان محترم, کبھی قصیدوں کو دیکھتے تھے, کبھی سورہ کو دیکھتے تھے, کبھی سورہ کو دیکھتے تھے, کبھی اشعار کو دیکھتے تھے. یہ جتنے بھی عرب کے بڑے بڑے شعراء تھے سب کی زبان پر ایک جملہ آیا, ما ھذا کلام بشر. یہ تو انسان کا کلام ہی نہیں ہے, اسلام میں محمد والے یہ انسان کا کلام ہی نہیں ہے. تو عزیزان محترم, یہ جو سورہ تھا یہ کس کے لیے آیا تھا؟ یہ قدرت نے 2 کام کیے. ایک تو ان کفار و مشرکین مکہ کے منہ کو بند کر دیا جو پیغمبر کے کلام پہ شک کر رہے تھے, اس قرآن پہ شک کر رہے تھے. دوسرے جو پیغمبر کو تانے دے رہے تھے ان کو قیامت تک کے لیے جواب دے دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر. اے میرے حبیب, ان مکے والوں کے تعلق سے آپ بالکل دل چھوٹا مت کیجیے گا, بالکل مایوس مت ہوئیے گا. ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا, ہم نے آپ کو زہرا جیسی بیٹی عطا کی. فصل لربک وانحر, آپ نماز پڑھیے اور قربانی دیجیے. ان شانئک هو الابتر, یقیناً آپ کا دشمن ہی ابتر ہے, یقیناً آپ کا دشمن ہی مختون نسل ہے. اب ذرا آپ آئے, اب تو لوگ ترجمہ کرتے ہیں اس سے مراد حوض کوثر ہے. کہاں حوض کوثر, کہاں وہ مکے کے تانے. پھر آپ اندازہ
कि आप बे औलादे हो, बे औलादे हो, बे औलादे हो, हम मेरे बीच छोटा रखो, ये लो ये टॉफी ले लेता, टॉफी ले लो, ये दो चॉकलेट ले लो, ये थोड़ा सा सामान ले लो, ये दो में पैसे ले लो, पैसे ले लो। उन तानों से इन पैसों का, इस इनामात का क्या कुछ है, क्या मतलब है, क्या मुआवजा है? कुछ नहीं। अजीज मोहतरम, जवाब तो ऐसा ही होना चाहिए, इनाम तो ऐसा ही होना चाहिए कि जैसा ताना है, ताना दिया गया था, इन्ना ताना दिया गया था अख्तर का, मखतून नस्ल का। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर जवाब हौजे कौसर के तौर पे नहीं आएगा। अरे हौजे कौसर क्या अल्लाह इनको अता करेगा जबकि खुद इसी के सजदे में उनको खत्म किया। अब कोई कौसर से बड़ी शय हो, कौसर तो खुद इनके सत्ते में है, तस्लीम तो खुद इनके सत्ते में है, सलमीन तो खुद इनके सत्ते में है, जन्नत तो खुद इनके सत्ते में है, पूरे तो खुद इनके सत्ते में है, इल्मान तो खुद इनके सत्ते में है, कायनात तो खुद इनके सत्ते में है। लिहाजा जो इनके सत्ते में है वो अल्लाह नहीं कहेगा कि हमने तुमको ये अता किया। आपको इससे बड़ी शय हो कि जो इंसानों के मुकाबले में आके पैगंबर के दिल को बढ़ा सके। लिहाजा कुदरत की आवाज दी, इन्ना आतैनाकल कौसर। पैगंबर आप बिल्कुल भी छोड़ा मत कीजिएगा, हमने आपको कसरत नस्ल अता की, हमने आपको ज़हरा अता की, हमने आपको कौसर अता किया। आप नमाज पढ़े और कुर्बानी दीजिए और आपका दुश्मन ही अच्छा है। आप दुनिया में निगाह कर लीजिए, हकीकत में दुनिया का कोई भरोसा नहीं। जहाँ फातिमा ज़हरा के मुझे उनके चाहने वाले, उनके अकीदतमंद, उनके नाम लेने वाले, उनकी नस्ल वाले ना हो, लेकिन जिन्होंने ताने दिए थे आज उनकी नस्लों का पता नहीं, उनके नाम का पता नहीं, उनके इस्लाम का पता नहीं। इस तरह से मोहब्बत पैगंबर ऐसे दौर में कि जब पैगंबर निकल रहे हैं, पैगंबर के रास्ते में कांटे हैं, सख्तियां हैं, तकलीफें हैं, ताने हैं, रुकावटें हैं, बाइकाट है, और ऐसे दौर में जनाब ज़रा फरमान पड़ रही है। ऐसे सख्त दौर में पैगंबर और ऐसे दौर में फरमान पड़ रही है। अभी 3 साल 4 साल की जनाब ज़रा की है, नन्हे कदमों से बाबा चलने लगते, निकलने लगते, दरवाजे पे आती बाबा फी अमानिल्लाह, बाबा खुदा हाफिज, बाबा को सुरत करती, बाबा आते फिर जनाब फातिमा क्या करती थी? आपके पैगंबर तशरीफ लाते थे घर में तो जनाब फातिमा जल्दी से जाती थी और एक रास्ते में एक प्याले में पानी लेके आती थी और इन्हीं नन्हे कदमों से चल के आगे बढ़ती थी और बाबा की खिदमत में आती थी। आपका बाबा आप तबलीग करके आ रहे, प्यासे होंगे, पानी पी लीजिए, आप पानी पीजिए, प्यासे होंगे। और पैगंबर पानी पीते थे, आप जब पानी पी चुके थे फिर प्याला रख के आई, बाबा आप लेट जाइए, आप आराम कीजिए, आप थके होंगे, आइए हम आपका सर दबा देते हैं। छोटी सी ज़हरा, अभी 4 साल की ज़हरा, अभी 5 साल की ज़हरा पैगंबर के सराहने बैठ जाती थी, कभी सर खराब रखती थी, कभी पायकी आके पैगंबर के पैरों को दबाने लगती थी। पैगंबर जब दुनिया में, अभी पैगंबर की माँ, पैगंबर बहुत छोटे थे कि दुनिया से रुखसत हो गई थी। जनाब आमिना, माँ की ममता क्या होती है, माँ का प्यार क्या होता है, माँ की ममता क्या होती है, माँ का प्यार क्या होता है। हकीकत में जब प्यार करने के दिन थे, जब ममता दिखाने के दिन थे, तो जनाब आमिना दुनिया से रुखसत हो गई। अब जब ज़हरा ने वो किरदार पेश किया, अब जब ज़हरा ने वो किरदार पेश किया कि जब भी पैगंबर आते थे, कभी पानी ले जा रही है, कभी सर दबा रही है, कभी आगे पैरों के करीब पैरों को दबा रही है, पैगंबर का हौसला बढ़ा रही है, पैगंबर को अपनी माँ याद करती थी और बेसाख्ता पैगंबर की सहन से ये जुमला आता था,
دیکھیے اب ظاہر بات ہے کہ بچیاں جب تک عقد نہیں ہوا، جب تک اپنے شوہر کے گھر نہیں گئی، تو ظاہر بات ہے فرمائش کریں گی، کس سے کریں گی؟ ماں باپ سے کریں گی، اپنے باپ سے کریں گی فرمائش، اپنی ماں سے کریں گی، ماں باپ سے فرمائش کریں گی۔ لیکن ہم نے جناب زہرا کی زندگی میں نہیں دیکھا کہ جناب زہرا نے جب تک اپنے بابا کے ساتھ رہی ہے کوئی فرمائش کی ہو۔ بیٹی کا حق ہے، باپ سے نہیں کہیں گے تو کس سے کہے گی؟ بیٹی بھابھی سے تو کہے گی، ماں سے تو کہے گی۔ لیکن بچپن میں ظاہر بات ہے کہ بچے ہوتے ہیں فرمائش کرتے ہیں، بابا یہ ہم کو پہننے کا لے چلا رہا، یہ ہم کو کھانے کا لے چلا رہا، وہاں ہم کو لانے کا لے چلا رہا۔ باپ ہوتا ہے اپنی حیثیت کے مطابق اس کے پہننے کا بھی انتظام کرتا ہے، کھانے کا بھی انتظام کرتا ہے، اپنا بھی لے بھی جاتا ہے۔ لیکن جناب زہرا کی زندگی میں نے دیکھا کہ جناب زہرا میں کوئی فرمائش نہیں، کوئی مطالبہ نہیں۔ کیوں؟ جناب زہرا دیکھ رہی تھی اپنی نگاہوں سے اور جانتی تھی کہ میرا بابا کن حالات سے گزر رہا ہے۔ بہت بڑی چیز ہے عزیزو، توجہ کیجیے گا، موقع اور محل کو پہچاننا، وقت شناسی بہت بڑی چیز ہے۔ موقع محل کو پہچاننا، وقت کو دیکھنا۔ کبھی کبھی ہمارے یہاں گھروں سے لے کے سماج تک جو اکثر مشکلات ہوتی ہیں وہ اسی بنیاد پہ ہوتی ہیں۔ اکثر گھروں سے لے کے اور معاشرے اور سماج تک، مسجد اور امامباڑے تک اکثر جو مشکلات آتی ہیں اس وجہ سے کہاں کیا کہنا چاہیے، کیا نہیں کہنا چاہیے، کس کے سامنے کیا کہنا چاہیے، کس کے سامنے کیا نہیں کہنا چاہیے، کہاں پہ کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے، کب کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے، کب کیا کہنا چاہیے، کیا نہیں کہنا چاہیے، کس سے کیا کہنا چاہیے، کس سے نہیں کہنا چاہیے۔ اگر انسان اس چیز کو نظر میں رکھے، نہ گھر میں پرابلم، نہ معاشرے میں پرابلم۔ موقع، محل، وقت، حالات، کون ہے سامنے، کیسا وقت ہے، ہوتا ہے ایک بات اسی طرح سے آپ کر رہے ہیں۔ آپ اچھے ماحول، جب ماحول میں ہنسی خوشی والا ماحول ہے اس وقت کہیے، کوئی بات نہیں۔ اسی بات کو تھوڑا سا شام کو آپ کہیے، جبکہ ہنسی خوشی والا ماحول نہیں ہے، بالکل سنجیدہ وہ بیٹھے ہوئے، بالکل برعکس ہو جاتا ہے۔ بات وہی ہے، بات ایک ہی ہے، لیکن یہی ایک بات صبح کو کہی تو لوگ ہنس لیے، شام کو کہی غصہ ہو گیا۔ بات تو ایک ہی تھی، کہنے والا تو ایک ہی تھا۔ یہی چیز ایک مقام پہ کہی، وہاں کچھ بھی نہیں، دوسرے مقام پہ کہی، خلاف ہو گیا۔ بات ایک ہی ہے، بات وہی ہے، یہی بات ایک کے سامنے کہی، کوئی مسئلہ نہیں، یہی بات دوسرے کے سامنے کہی، الٹ گیا واقعہ۔ تو کب، کہاں پر، کس وقت، کن حالات میں، کس کے سامنے یہ درس دیا ہے جناب زہرا نے، یہ درس دیا جناب زہرا نے۔ جناب زہرا کی زندگی سے درس ملا ہے، موقع، محل، حالات، وقت۔ جناب زہرا جانتی کہ میرا بابا کن حالات سے گزر رہا ہے، اور اس موقع کے اوپر بابا سے کسی بھی طریقے کی فرمائش کرنا خود بابا کو زحمت میں ڈالنا اور ان کی اذیت کا سبب بننا ہے۔ جب میرا بابا کسی زحمت میں نہ پڑے، وہ کسی تکلیف اور مصیبت اور مشکل میں نہ آئے۔ جناب زہرا بچپن میں بھی زہرا کیا اتنا شعور ہے جو ہمارے یہاں بوڑھوں میں نہیں ہوتا۔ بچپن میں اتنا شعور ہے جناب زہرا کے یہاں کہ ہم کو کون سی بات کرنی ہے۔ ورنہ میں نے عرض کیا کہ بچی ہے، میں مطالبہ باپ سے نہیں کرے گی تو کس سے کرے گی، ماں سے نہیں کرے گی تو کس سے کرے گی۔ لیکن جناب زہرا جانتی ہے کہ ابھی بابا کے حالات ایسے نہیں ہیں،
اور बाबा जिन हालात से गुजर रहे हैं, हालात में कोई भी फरमाइश की जाए, कोई भी मुतालबा किया जाए कि बाबा की तकलीफ का सबब होगा, ये अलग कोई मुतालबा नहीं कर रही है। और इन्हीं सख्तियों में पूरी जिंदगी गुजारती है जब तक अपने बाबा के यहाँ है। और सिर्फ यही नहीं, उसके बाद फिर ऐसा बैठा कि शेर में अभी तारीफ में 3 साल में अमर को रहना पड़ा, 3 साल तक। और उसमें भी जनाजा जरा कैसे साथ दे रही है मेरे बाबा का, उन सख्तियों में, उन तकलीफों में, उन फाकों में, उन रंज मसाइब में। दूसरी ये कि मैंने अर्ज किया कि वक्त और हालात और मौका, इस पूरी जिंदगी में हमने नहीं सुना, नहीं देखा, नहीं पढ़ा। पहले की तस्वीर फरमा है कि जनाब जगह ने कभी भी अपने बाबा को रोका हो कि ये लोग पत्थर मारते हैं, आप जख्मी होके आते हैं, आप कल से बच जाइएगा। सुना आपने कभी? कभी नहीं सुना। 50 साल की बच्ची, 5 साल की बच्ची, 6 साल की बच्चियां जल्दी मुतासिर हो जाती है। कभी ऐसे हालात में बाबा को देखिए दूसरे दिन जाने नहीं देती, घर से निकलने नहीं देती। नहीं बाबा भागना चाहिएगा, इस तरह आपके दुश्मन है, ये सब आपके मुखालिफ है, ये सब आपको वसीयतें देंगे, ये सब आपको तकलीफें पहुंचाएंगे। आप बिल्कुल मत निकलिएगा, मत जाइएगा, मत जाइएगा। हमें बताइए, मैं नहीं पढ़ा कहीं लोगों की जनाब ज़हरा ने कभी भी बाबा को रोका हो, कभी भी उनको मना किया हो, बल्कि इसके बरखिलाफ, इसके बरअक्स ज़हरा पैगंबर का हौसला बढ़ा रही है। पैगंबर को दरवाजे पे आके फ़ियामानिल्लाह कह रही है। जब पैगंबर दरवाजे पे आ गए तो उनका इस्तकबाल कर रही है, उनके करीब बैठ के उनकी दिलजोई कर रही है। ये है किरदार जनाब फातिमा। जनाब फातिमा जानती है कि मेरा बाबा किस लिए मैदान में जा रहा है और मेरे बाबा की जिम्मेदारी क्या है और कितनी बड़ी जिम्मेदारी मेरे बाबा के कांधों के ऊपर है। लिहाजा इसी वजह से पैगंबर ने क्या फरमाया था, फातिमा तो क़स्सतुम मिन्नी, फातिमा मेरा जुज़ है, जुज़। यानी रिसालत में, इस तबलीग में और इन लोगों तक इलाही पैगाम पहुंचाने में जितना हिस्सा मेरा है उतना ही हिस्सा ज़हरा का है। इस सलात हज़रत मोहम्मद फातिमा मेरा जुज़ है, फातिमा मेरा हिस्सा है, फातिमा मेरा टुकड़ा है। इस इस्लाम के फैलाने में जो मेरा किरदार रहा, वही किरदार ज़हरा का रहा है और यही है नाम ज़हरा। अब जब पैगंबर की जान खतरे में पड़ी, बस ये गोशा खिदमत पेश करके आज बस मसाइल की तरफ और बाकी गुफ्तगू इंशाअल्लाह कल की मजलिस में। पैगंबर की जब तबलीग ना की तो मक्के वालों ने सोचा कि अब क्या किया जाए। ये सब जमा हुए बिल्कुल खामोशी के साथ एक खामोश जगह पर, किसी को भी पता न चले कि किस लिए जमा हुए हैं, कौन जमा हुए हैं, इनका मकसद क्या है, इनका इरादा क्या है। जितने भी मक्के के कबीले, मक्के में कबीले रहते थे, उन तमाम कबीलों के सरदार सब जमा हो गए। सबको खामोशी के साथ बुला लिया, भैया बहुत बड़ा एक मुश्किल है, बहुत बड़ी मुहिम है, उसके सिलसिले में कुछ राय लेना है। सब लोग खुश थे। भैया कहिए किस लिए बुलाया आप लोगों ने, कहे कि सहमत थी। कहा कि आप देख ही रहे हो हर रोज तमाशा रहता है, और जिनको हम साजिद कहते थे, जिनको हम अमीर कहते थे और जिनको पर हमको इतना उन्नास था और भरोसा था, और वो आए दिन गलियों में निकल के वो हमारे गुलामों के मुकाबले में पता नहीं किस खुदा की बात कर रहे हैं, हमारे गुलामों के मुकाबले में पता नहीं किस खुदा की बात कर रहे हैं। क्या किया जाए इनके लिए? हर रोज हमारी तादाद कम होती जा रही, उनकी तादाद बढ़ती जा रही। इतनी हमने रुकावटें खड़ी की, इतनी अज़ियतें दी, तकलीफें दी, इनके ऊपर ईमान करने वाले, इनको कबूल करने वाले, उनको भी सताया, उनको भी निकाला, लेकिन ये रुक ही नहीं रहे। क्या किया जाए? अली नाम मोहतरम यहाँ तो जब बात आ गई तो ये जुमला और कहने लगी रहता है कि पैगंबर अपनी मर्तबत में
مکے کی گلیوں میں یہ کیوں فرمایا کہ کہو اللہ ایک ہے کامیاب ہو جاؤ گے؟ یہ کیوں کہا بھائی اللہ ایک سے پہلے تو اللہ ہے کا مسئلہ ہے، یہ کہو اللہ ہے کامیاب ہو جاؤ گے؟ پیغمبر نے نہیں کہا کہ کہو اللہ ہے کامیاب ہو جاؤ گے، پیغمبر نے کیا فرمایا؟ کہو اللہ ایک ہے کامیاب ہو جاؤ گے۔ کیوں؟ کہا کہ اللہ نے اپنے وجود کو انسان کی فطرت میں رکھا ہے، انسان کی سرشت میں، انسان کے خمیر میں یہ شامل ہے کہ وہ کسی نہ کسی رب کو قبول کرے۔ یہ انسان کی فطرت میں اللہ نے اپنے وجود کو رکھا ہے کہ کیسا ہی لہریا ہو، کیسا ہی نازک ہو، کیسا ہی بہکا ہوا ہو، کیسا ہی پھرا ہوا ہو، زندگی کے کسی نہ کسی موڑ کو یہ قبول کرے گا کہ اللہ تو ہے، ایشور تو ہے، بات تو ہے، کوئی نہ کوئی تو ہے، کوئی شکتی ہے، کوئی طاقت ہے، کوئی قوت ہے، وہ جو بھی نام دے، لیکن زندگی کے کسی نہ کسی موڑ کو قبول ضرور کرے گا۔ وہ مشہور واقعہ بچوں کو دنیا کی کتاب میں پڑھایا جاتا تھا، آج بھی پڑھایا جاتا ہے۔ اگر بچے مدرسے جاتے ہو تو یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہو گیا آج کل کا، یہ بھی آج کل کا بہت بڑا مسئلہ ہو گیا ہے کہ ہر بستی میں مدرسے جو مکتب تھے کہ سب دم توڑ رہے ہیں اور بستی والوں کو آواز دے رہے ہیں۔ وہ بچے کہاں چلے گئے کہ جو آیا کرتے تھے؟ وہ والدین کہاں چلے گئے جو اپنے بچوں کو مدرسے بھیجا کرتے تھے؟ وہ معلمین کہاں چلے گئے کہ جو ان بچوں کو پڑھایا کرتے تھے؟ آج ہر بستی کی آواز آ رہی ہے۔ یقیناً بہت بڑی چیز ہے ان بچوں کا دینی تعلیم سے واقف اور آگاہ ہونا، ان کو کم سے کم بیسک جو معلومات ہیں وہ ہونا، غسل کیا ہے، وضو کیا ہے، تیمم کیا ہے، نماز کیا ہے، کم سے کم 2 سورے جو نماز میں پڑھے جاتے ہیں کم سے کم وہ تو یاد ہو۔ 2 سورے جو نماز جن کے بغیر کوئی نماز ہے ہی نہیں ہے، واجب نماز پر جگہ آپ کو ادا کرنا ہے، کم سے کم 2 سورے تو یاد ہی ہونا چاہیے۔ اور عزیزان محترم یاد رکھیے گا یہ حضور کی حدیث ارشاد فرمائے، حضور نے فرمایا تھا کہ علم حاصل کرنا چاہے چین جانا پڑے، یہ یہی علم ہے کہ جس کے بغیر ہماری نجات نہیں، ہماری بخشش نہیں ہے، کہ جب ہم کو علم ہی نہیں ہوگا، ہم کو نجاست طہارت ہی کا نہیں پتا ہوگا، جب ہم کو واجبات ہی کا علم نہیں ہوگا، جب ہم کو نماز ہی پتہ نہیں ہوگی، جب ہم کو صحیح عقائد نہیں معلوم ہوں گے کہ اللہ ایک ہے تو کیوں ایک ہے، اللہ عادل ہے تو کیوں عادل ہے، اللہ نے انبیاء کو کیوں بھیجا، آئینہ کا سلسلہ کیوں جاری کیا، قیامت کو کیوں رکھا، تو ہماری نجات کیسے ہوگی، ہماری بخشش کیسے ہوگی، ہم جنت تک کیسے پہنچیں گے؟ ضروری ہے کہ کم سے کم یہ بیسک معلوم۔ اور آج کے دور میں یہ جو فتنوں سے بھرا ہوا دور ہے جہاں چاروں طرف ہجوم ہے، ہجوم، اور واقعی اس ماحول اور اس سماج میں اور آج کے اس دور میں ان بچوں کو، اس نئی نسل کو بچانا، ان کو بچپن ہی میں اتنا مضبوط بنا دینا کہ کوئی بھی آدمی ان کو ہلا نہ سکے، کوئی بھی ہوا کا جھونکا ان کو ادھر سے ادھر لے جا نہ سکے۔ یہ کب ہوگا؟ یہ اسی وقت ہوگا جب بچپن میں ان کو اچھی تعلیم دی جائے، بچپن میں ان کو عقائد بتائے جائیں، بچپن میں ان کو احکامات سکھائے جائیں۔ تو عزیزان محترم میں کہہ رہا تھا کہ بچپن میں ایک واقعہ بنتا ہے کہ چھٹے امام جا رہے تھے اور چلتے دریا میں چھٹے امام کی خدمت میں شخص آیا، ایک تہریہ آیا اور اس تہریے نے آگے کہا کہ فرزند رسول، یہ تو میں اپنی زبان میں کہہ رہا ہوں، وہ رسول کا مانتا تھا کہ آپ یہ بتائیے کہ اللہ ہے۔ امام نے کہا کہ تم نے بھی دریا کا سفر کیا ہے؟ ایک ایسے واقعے کو یاد دلایا جو گزر چکا تھا، جو اس کے ساتھ ہو چکا تھا۔ امام کو دلوں کے راز
से वाकिफ होता है, जो उसके ऊपर पड़ चुकी थी, जो उसके ऊपर गुजर चुकी थी। तुम्हारे बड़े तुमने कभी दरिया का सफर किया? किया तो हाँ किया तो है, लेकिन इनको कैसे पता? हाँ किया। कभी ऐसा भी हुआ कि दरिया में तुम्हारी कश्ती टूट गई हो, उसने ख्याल किया रंग दौड़ाया तो हाँ ऐसा भी हुआ, लेकिन ये वाकया किसी को पता ही नहीं, इनको पता है। कहा ऐसा भी हुआ कि दरिया में हमारी कश्ती टूट गई। जब कश्ती टूट गई तो तुमने क्या किया? एक तख्ते को पकड़े हुए था और दिल किसी कुव्वत से लो लगाए हुए था। इमाम ने फरमाया जिसको तो कुव्वत और ताकत कह रहा है वही तो खुदा है। मोहम्मद वाले ये तो दीन दुश्मनी की बुनियाद पर तो अल्लाह कह नहीं पा रहा है। दीन की दुश्मनी की बुनियाद पर अल्लाह वही तो खुदा है जिसको कुव्वत और ताकत कह रहा है। तो अल्लाह ने अपने वजूद को इंसान की फितरत में रखा है। हाँ, इसी वजह से पैगंबर ने अपनी मतलब ये नहीं मक्की लड़कियों में कहा कि कहो अल्लाह है। अरे वो अल्लाह को तो मानते ही थे, लेकिन मसला ये था कि वो एक को नहीं 360 को मानते थे। तवज्जो कीजिएगा, एक को नहीं 360 को मानते थे। अब ये पैगंबर अपनी मर्तबत का खुलूस, पैगंबर का इस्लाम कि पैगंबर अपनी मर्तबत ने अगर हमारे शहर में हमारे समाज में आप किसी के ऊपर काम करना चाहो, कोई खैर मसलब के ऊपर हो, आप अपने मसलब पर लाने के लिए काम करो, पूरी जिंदगी गुजर जाएगी उसको समझाते समझाते बताते बताते दलीलें देते देते आखिर में कहेगा कि सब कुछ ठीक लेकिन पढ़नाना तो वही करेगा, पानी तो वही गिरेगा। वो अपना अकीदा छोड़ने के लिए दूसरे का मतलब तैयार करने के लिए जल्दी तैयार नहीं होगा। हमारे लाखों करोड़ों सलाम हो अल्लाह के हबीब के ऊपर, पैगंबर के ऊपर, अज़ीज़ान मोहतरम, जिन्होंने कोई एक दो को नहीं पूरे अरब कलमा पढ़वा दिया अपनी हयात में। पैगंबर की हयात में इस्लाम अरब की सरहदों को पार कर चुका था। और अज़ीज़ान मोहतरम, हम अगर बात आ जाए तो हम यहाँ तो माशाअल्लाह से कोई तकल्लुफ़ी नहीं, कोई तारुफ़ी नहीं है कोई। मैंने अर्ज़ किया कि पैगंबर ने 360 से तवज्जो हटाई थी, हम 3 से तवज्जो नहीं हटा सकते। अगर कोई 3 से गालिब 3 से कि भाई तू 3 को छोड़ और 1 को मान, तो कोई 3 को छोड़ के 1 को मानने के लिए तैयार नहीं होगा। अल्लाह के रसूल ने 3 को नहीं 360 को छोड़ाया और 360 को छोड़ा के 1 को बनवाया। मोहम्मद वाले तो हम 3 को छोड़ के 1 को नहीं बनवा सकते। अल्लाह के रसूल ने 360 को छोड़ाया, 1 को बनवाया। ये पैगंबर का कमाल है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, वो पैगंबर कि जब मक्के वालों ने देखा कि मामला तो बिल्कुल हाथ से जा रहा है, आए दिन इनकी तादाद बढ़ती जा रही है, हमारी तादाद कम होती जा रही, किया क्या जाए? जब उन्होंने पैगंबर को जान से मार देने की ठानी, जमा हुए, जमा होने के बाद में काम में क्या किया जाए? उसमें से आवाज आई कि इनको निकाल दिया जाए। दूसरी मजलिस में से किसी ने खड़े हुए कहा कि कौन सा है, निकालने का फायदा क्या होगा? ये जहां जाएंगे वहां तबलीग करेंगे, वहां से फिर वापस हमारे शहर में बात तो वही की वही रहेगी, फायदा क्या होगा? फिर उसी मजलिस से आवाज आई नहीं, इनको खत्म कर दिया जाए। फिर उसी में से सर उठाया किसी ने, ये कौन सा है जो बनी हाशिम के होते हुए मोहम्मद को कत्ल करेंगे?
जनाब अबू तालिब वफात हो चुकी, जनाब खदीजा दुनिया से रुखसत हो चुकी। जब तक जनाब अबू तालिब और जनाब खदीजा हयात रहे, पत्थर जरूर मारे, कांटे जरूर बिछलाए, तोहमतें जरूर लगाई, लेकिन किसी के अंदर जान से मारने की हिम्मत नहीं थी। जनाब अबू तालिब की हयात तक किसी के अंदर भी न अकेले न सब मिल के पैगंबर को जान से मारने की हिम्मत नहीं थी। ये कब हुआ है? जब जनाब अबू तालिब नहीं रहे, जब जनाब खदीजा दुनिया से रुखसत हो गई। अब जैसे ही इन्होंने कहा कि हाँ बड़ी आदमी बदला लेंगे, कौन लेके जो मारेगा, उसी में से और आवाज थी कि नहीं कत्ल करें, लेकिन मक्के के जितने भी कबीले हैं उनके सारे सरदार मिलकर कत्ल करें ताकि बनी आदमी किसी से बदला न ले सके। कहा ये बात नहीं, ये बात नहीं। और ये अपने नापाक इरादे से निकलेगा। और जैसे ही घर से निकले अपने नापाक इरादे से, दरअसल अल्लाह के हबीब की खिदमत में अल्लाह की तरफ से पैगाम आया, पैगंबर आप इसी वक्त अपने बिस्तर पर अपने भाई अली को सुला दीजिए, उनको लेटा दीजिए और आप मक्के से निकल जाइए। और पैगंबर हज़रत मरतबा ने अमीरुल मोमिनीन को तलब किया। अमीरुल मोमिनीन को तलब करने के बाद अमीरुल मोमिनीन की खिदमत में पैगंबर ने फरमाया, अभी हालात देख रहे हैं, बड़े सख्त हालात हैं, घर घिरा हुआ है। पैगंबर की गुफ्तगू बता रही, दुश्मन वहां तक आ चुका, घर घिर चुका, तलवारें निकल चुकी, महलों की अनियां बुलंद हो चुकी। अली देख रहे हो हालात बड़े खराब है, तलवारें निकली हुई है, महलों की अनियां बुलंद है, घर घिरा हुआ है, क्या किया जाए? ऐसे हालात में तुम मेरी बिस्तर पर लेटना सोना दोबारा करोगे? अमीरुल मोमिनीन ने सवाल किया, रसूल बताइए आपका क्या होगा? पैगंबर ने फरमाया कि अगर तुम लेटोगे तो मैं बच जाऊंगा। अमीरुल मोमिनीन अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह अगर आपकी जान बचती है तो मेरी जान कुर्बान। अगर आपकी जान बचती है तो मेरी जान कुर्बान। और पैगंबर अपनी मतलब मक्के से निकले, जब निकले हैं तो कुछ अमानतें थी और कुछ वसीयतें थी कि जो मौला से की और मौला के सुपुर्द अमानतें थी। और पैगंबर थोड़ी सी कंकड़ियां उठा इन्हीं की तरफ फेंक के इन्हीं के दरमियान से पैगंबर निकल गए। अब बस आखिरी गोश्ता है, मेरी इसी तरफ से मसला है। पैगंबर जब गए हैं तो घर में कौन था? आप सब माशाअल्लाह वाकिफ है, आगाह है, बाखबर है। जब तक जनाब खदीजा हयात रही, पैगंबर अपनी मर्तबा ने कोई दूसरा हक नहीं फरमाया। जितने भी हक है ये सब जनाब खदीजा के इंतकाल के बाद है, यानी अभी इसी साल खदीजा का इंतकाल हुआ है और अभी खाने पैगंबर में कोई दूसरी खातून नहीं है। खाने पैगंबर में कोई खातून है, उस खातून का नाम क्या है? फातिमा। जनाब फातिमा कितने साल की है? 8 साल की। हिजरत के पहले साल आपका हुआ जब 9 साल की आपकी उम्र थी। 8 साल की फातिमा। लेकिन 8 साल की फातिमा ने किया क्या है? समझ लो कीजिएगा। 8 साल की फातिमा, लेकिन 8 साल की फातिमा ने किया क्या है? अभी मैंने आपकी खिदमत में मौका, महल, हालात, वक्त, इन चीजों को पहचानना, इन चीजों को देखना, इन चीजों पर नजर रखना और फिर उसके बाद जो करना है, जो कहना है। हालात कैसे, मौका कैसा है, वक्त कैसा है, वगैरह वगैरह। अली जाने मुहतरम अकेली जनाब से देखा, एक तरफ बिस्तरे पैगंबर पर चादरे पैगंबर ओढ़े हुए जानशील पैगंबर आराम से सो रहा है, दूसरी तरफ ज़हरा कहाँ थी? अली जाने मुहतरम ज़हरा पूरी रात मुसल्ले इबादत बिछाए हुए उस मुसल्ले इबादत पर बैठी हुई उस माल के हकीकी से रात को नियाज और मुनाजात करती रही। होना क्या चाहिए था?
होना क्या चाहिए था? होना तो ये चाहिए था कि बाबा जैसे ही घर से गए थे, दुश्मन जैसे ही आया था, फातिमा की चीख बुलंद होती, फातिमा की फरियाद होती, फातिमा का क्रिया होता, फातिमा की कोई आवाज होती, लेकिन फातिमा की न कोई चीख निकली, न कोई फरियाद, न कोई आवाज, न कोई क्रिया। किसी भी किताब में किसी की तारीफ में नहीं मिलेगा। जबकि बच्चियां खुद औरतें जल्दी मुतासिर हो जाती हैं हालात से, खुदा में थोड़े से हालात इधर से उधर हो, जल्दी औरतें मुतासिर हो जाती हैं। नहीं, मैं आपको जाने नहीं दूंगी, और अगर कहे तो किन हालात में रोना शुरू हो जाता है, फरियाद शुरू हो जाती है, फरियादी माता शुरू हो जाता है, वगैरह वगैरह, होता है कि नहीं होता है? हालात से जल्दी मुतासिर हो जाती है। क्या पैगंबर अपनी मर्तबत के ऊपर जैसे हालात थे, क्या उससे सब हालात हो सकते हैं किसी के साथ? लेकिन ज़हरा न रोई, न क्रिया, न फरियाद, और खामोशी के साथ मुसल्ले इबादत पर बैठी हुई इबादत कर रही हैं। क्यों? इसलिए कि ज़हरा जानती है कि अगर मैंने क्रिया किया, अगर मैंने कोई आवाज बुलंद की, अगर मैंने कोई फरियाद की, तो दुश्मन को पता चल जाएगा कि मेरा बाबा घर में नहीं है, और ये दुश्मन फौरन मेरे बाबा के पीछे जाएगा और मेरे बाबा को कत्ल कर देगा। लिहाजा बाबा जिंदा रहे, बाबा सलामत रहे, हम सीने में पत्थर रख के पूरी रात अल्लाह की बारगाह में मुनाजात करते रहेंगे, दुआ करते रहेंगे, कुरान की तिलावत करते रहेंगे, नमाज पढ़ते रहेंगे, लेकिन रोएंगे नहीं, फरियाद नहीं करेंगे, आवाज नहीं बुलंद करेंगे। पाकिस्तान मोहतरम आखिरी पर तवज्जो का तलबगार हो कि जितनी हकीकत में फजीलत और जितना कमाल मौला अली का इन खिंची हुई तलवारों में इस तरह पैगंबर पर पूरी रात आराम से सोना है, उतना ही कमाल ज़हरा का मेहराब इबादत पे, मुसल्ला इबादत बिठाए हुए पूरी रात अल्लाह की बारगाह में दुआ और मुनाजात करना। सलावत भेजते मोहम्मद तो जितना कमाल यहाँ है उतना ही कमाल यहाँ है। अज़ीज़ान मुहतरम, बस ये अय्याम जो बीबी की अज़ा के अय्याम है। अफसोस यही है कि जिस बीबी ने पैगंबर का ऐसा साथ दिया हो, ऐसी शरीक रही हो पैगंबर के इस अम्र में, पैगंबर के इस काम में, पैगंबर की इस तबलीग में, और जिसके सिलसिले में अल्लाह ने कुरान मजीद में आयतें नाज़िल की हो, जिसके सिलसिले में हुजूर ने हदीसें इरशाद फरमाई हो, पैगंबर के इंतकाल के बाद ऐसा लग रहा था जैसे मदीना बेगाना हो गया, जैसे मदीना बेगाना हो गया, कोई पहचानता नहीं, कोई जानता नहीं। जिस वक्त पैगंबर दुनिया से रुखसत हो रहे थे, अमीरुल मोमिनीन को करीब बुलाया, अली मेरे करीब हो, और अमीरुल मोमिनीन को करीब बुलाने के बाद पैगंबर अपनी मर्तबत ने अमीरुल मोमिनीन को सीने से लगाया, और सीने से लगा के देर तक पैगंबर अली को वसीयतें करते रहे, अली मेरे बाद देखो बड़े सख्त हालात आने वाले हैं, बहुत सख्त हालात आने वाले हैं। अली बड़ी हिम्मत से काम लेना, अली बड़ी इस्तिकामत से काम लेना, बड़े सब्र से काम लेना। जिस तरीके से मैंने दीन के बचाने में ज़हमतें उठाई हैं, तकलीफें गवारा की हैं, सब्र और हिम्मत का मुजाहरा किया है, तुम दीन के बचाने में, शरीयत को लोगों तक पहुंचाने में बहुत हिम्मत का मुजाहरा करना, ज़हमतें उठा लेना, तकलीफें गवारा कर लेना, बर्दाश्त कर लेना, लेकिन तलवार मत उठाना। ये दीन तुम्हारे हवाले है, ये इस्लाम तुम्हारे हवाले है, ये शरीयत तुम्हारे हवाले है। पैगंबर ने वसीयतें की, वसीयतें तमाम हुई, ज़हरा करीब आई, आप जनाब ज़हरा करीब आई, पैगंबर ने फरमाया फातिमा बैठ जाओ। अजीज़ों, एक मर्तबा पैगंबर ने अपना सर ज़हरा के दानों पे रखा,
جیسے ہی زہرا کے سانگوں پہ رکھا، پیغمبر کی کبھی آنکھ بند ہو رہی ہے، کبھی آنکھ کھول رہے ہیں، اسی درمیان کسی نے دروازے پہ دخل باب کیا۔ خزدار اگر آنے والے سے کہہ دو کہ یہ وقت ملاقات نہیں ہے، کہتے کہ آنے والا چلا گیا۔ تھوڑی دیر نہ گزری تھی کہ آنے والا پھر دروازے کو بڑھا دے۔ خزدار جا کے کہہ دو کہ میرا بابا آرام کر رہا ہے، یہ وقت ملاقات نہیں ہے۔ آنے والا پھر چلا گیا۔ کہتے ہیں کہ زیادہ دیر نہ گزری کہ تیسری مرتبہ پھر آیا۔ اب جو آیا تو آواز اتنی محیب تھی کہ زہرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور یہ آنسو رخسار پیغمبر پر گرے۔ اور کہتے ہیں جیسے رخسار پیغمبر پر آنسو گرے، پیغمبر نے آنکھ کھولی، میری بیٹی، میری حیات میں، میری زندگی میں یہ تمہاری آنکھوں میں آنسو کیسے، یہ گریا کیسا؟ کہا بابا تو دروازے پہ کھڑا ہوا کوئی آواز دے رہا، میں منع کر رہا ہوں لیکن اس جانے کے لیے تیار نہیں ہو رہا ہے، چاہتا ہے پھر آ جاتا ہے، چاہتا ہے پھر آ جاتا ہے۔ ایک مرتبہ پیغمبر فرماتے ہیں بیٹی یہ تیرے دروازے کا شرف ہے، یہ آنے والا کسی دروازے میں اجازت نہیں لیتا، بیٹی اجازت دے دو، یہ کوئی اور نہیں ہے، ملک الموت ہے۔ ایک مرتبہ زہرا کے سر کو جھکایا، آنکھوں کو بند کیا، پیغمبر دنیا سے رخصت ہو گئے۔ پیغمبر دنیا سے کیا گئے کہ جیسے مصائب کے پہاڑ ٹوٹ گئے زہرا کے اوپر، زہرا کے اوپر جیسے مصائب کے پہاڑ ٹوٹ گئے۔ اور یہی وہ سارے مصائب تھے کہ جس کی بنیاد پر زہرا کی زبان میں مرثیہ آتا تھا، صحبت علیہ مصائب اللہ، صحبت علیہ لیالی بابا۔ آپ کے بعد اتنے مصائب کہ اگر یہ دلوں پر پڑتے دن رات سے بدل جاتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر الجزا دارو۔ امیر المومنین جنازہ لیے ہوئے انتظار کر رہے ہیں کہ مسلمان آئے تو پیغمبر کا جنازہ دفن ہو، نہ آنا تھا نہ آئے۔ امیر المومنین نے چند اصحاب کے ساتھ پیغمبر کا جنازہ دفن کر دیا۔ چلو ٹھیک ہے، جنازے میں شرکت نہیں کی تھی، علی کے پاس پوچھنے کے لیے آ جاتے، زہرا کو تعزیت دینے کے لیے سے لے جاتے۔ زہرا پریشان مت ہونا، سارے مسلمان تمہارے ساتھ ہیں، تمہارا بابا جس کے ہمارے اوپر اتنے احسانات ہیں، اگر بات دنیا میں نہیں ہے پورا مدینہ تمہارے ساتھ ہے، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں، تمہارے غم میں، تمہارے دکھ میں، تمہارے درد میں ہم سب شریک ہیں۔ دنیا کا یہی تو دستور ہے۔ اگر کسی ملک کا کوئی رہبر دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، اگر کوئی شہر کی معزز شخصیت دنیا سے چلی جاتی ہے تو پورا شہر سوگوار ہو جاتا ہے، پورا شہر جمع ہو جاتا ہے۔ کوئی دوست ہونے کے ناطے، کوئی پڑوسی ہونے کے ناطے، کوئی عزیز ہونے کے ناطے، کوئی شہری ہونے کے ناطے کہ بڑا اچھا انسان تھا، دنیا سے رخصت ہو گیا، یقیناً مجھے کچھ لینا دینا نہیں ہے لیکن آدمی بہت اچھا تھا، انسان بڑا اچھا تھا، پورا شہر جمع ہو جاتا ہے، گھر والوں کو تعزیت دیتا ہے، تسلی دیتا ہے، گھر والوں کو بھی تھوڑا راحت اور سکون مل جاتا ہے کہ اگر آج میرے گھر سے میرا بابا نہیں جو دنیا سے چلا گیا تو کم سے کم شہر والے تو آئے، عزیز تو آئے، اقربا تو آئے، دوست احباب تو آئے، اتنا بڑا مجمع تو آیا، بڑی تسلی ہوتی ہے، بڑی راحت ہوتی ہے۔ اللہ جانو کوئی زہرا کے دل سے پوچھے کیا زہرا کوئی خیال نہ آیا ہوگا کہ میرا بابا دنیا سے رخصت ہوا ہے، ابھی مسلمان تعزیت دینے کے لیے آئیں گے، سب پورا مدینہ میرے بابا کا جلوہ پڑتا ہے، پورے عرب کو میرے بابا نے مسلمان بنایا ہے، سب کو راستہ دکھایا ہے، سب کو ان کے رب سے ملایا ہے کہ ابھی آئیں گے تعزیت دینے کے لیے، پرسہ پیش کرنے کے لیے، لیکن اللہ تعالیٰ کیسی تعزیت، کیسا پرسہ، نہ تعزیت دی، نہ پرسہ پیش کیا، نہ کوئی آگے کی جوڑی کا سامان فراہم کیا۔ آنے کے بعد دروازے پہ آتے ہیں، کہتے علی کو میرے حوالے کرو ورنہ گھر میں آگ لگا دیں گے۔ اللہ تعالیٰ دروازے کو چہرہ کھڑی ہوئی، کیا کہا کس دروازے کو جلاؤ گے؟ وہ دروازہ کسی دروازے پہ اللہ کے رسول آ کے سلام کرتا تھا، اللہ کا حبیب آ کے کلام کرتا تھا، قرآن مجید کی آیتیں نازل ہوتی تھی، اس پر کو جواب ملتا ہے کہ کوئی
کچھ بھی ہو، تب کو پتا نہیں ہے کہ اس گھر میں اللہ کے رسول کے بیٹے ہیں، اللہ کے رسول کی بیٹی ہے، کوئی بھی ہو گھر میں آگ لگا دیں گے۔ ازاداروں کو کچھ کہنے والوں نے کہا تھا، وہ کر دیا۔ ازاداروں صرف دروازہ ہی نہیں ملا، صرف موقع ہی شہید نہیں ہوئے، صرف پہلو ہی شکستہ نہیں ہوا، صرف امیر المومنین کی گلے میں رسی کا پردہ ہی نہیں ڈالا۔ یہ سارے وہ مسائل تھے کہ جن مسائل کو یاد کر کر کے زہرا کی زبان پر مسلسل مرثیہ از مسلسل نوحہ سبحان علیہ وسلم اللہ۔ لیکن میرا دل چاہتا کہ بی بی کی خدمت کرو، بی بی صحیح ہے کہ آپ کا دروازہ جلایا گیا، آپ کا پہلو شکستہ کیا گیا، آپ کے بچے کو شہید کیا گیا، آپ کے شوہر کے گلے میں رسی کا پردہ ڈالا گیا، لیکن آپ کے بعد آپ کی اولاد پر تو اور کسی کو بازاری کھا گئے۔ آئیے ذرا کربلا کے میدان میں دیکھیے، یہ آپ ہی کی اولاد ہے جو 3 دن کی بھوکی پیاسی ہے، یہ آپ ہی کا بیٹا ہے کہ جس کے سینے میں مچھلی کا پھل لگ رہا ہے، یہ آپ ہی کی اولاد ہے جس کی لاش دھوئے کی طاقت سے پامال ہو رہی ہے، یہ آپ ہی کی نسل ہے اور آپ ہی کا پرسن ہے جس کے شانے طلب ہو رہے ہیں، یہ آپ ہی کی اولاد ہے لیکن جن کی لاشیں زمین کربلا میں بکھرے پڑے ہیں، یہ آپ ہی کی بچیاں اور آپ ہی کی بہویں ہیں جن کے سر سے چادریں اتاری جا رہی ہے۔ اللہ جب رہی صحرا آواز پہ، ارے جو میرے پاپا کے انتقال کے بعد انہوں نے میرے اوپر یہ مطالب ڈھائے، میرے پہلو کو شکستہ کر دیا، میرے بچے کو شہید کر دیا، میرے دروازے کو جلا دیا، میرے شوہر کے گلے میں رسی کا پردہ ڈال دیا۔ تو یہی جو سوچ سوچ کے مرثیہ پڑھ رہی ہو، یہی جو سوچ سوچ کے نوحہ پڑھ رہی ہو کہ جب میرے ساتھ یہ سلوک کیا، میری اولاد کے ساتھ کیا سلوک کرے گے۔ حقیقت زہرا کی نگاہیں دیکھ رہی تھی کہ علی کے سر پہ ضربت لگ رہی ہے، حسن کے جنازے پہ تیر چل رہے ہیں، حسین کا جنازہ تیروں پر ہے، زینب اور ابن مسعود کے سروں سے چادریں اتاری جا رہی ہے، اور جب یہ سارے مسائل زہرا کی نگاہوں کے سامنے آتے تھے، زبان پر نوحہ ہوتا تھا، لب پر مسیح ہوتا تھا، صبح علیہ وسلم متوجہ صبح علیہ میں سرنا لیالی۔ بابا آپ کے بعد یہ سارے مسائل علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین سيعلم الذين ظلموا أيام منقلب ينقلب بحق الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها۔ بارے الہ ہمارے ذکر کو بھی برکات فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری توفیقات میں اضافہ فرما، پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگون فرما، دشمنان اسلام دشمنان تشیع کو ذلیل خوار نیست و نابود فرما۔ اسرائیل ظالم و شاگر و غاصب اور اس امریکہ جنایت کار اور اس سعودیہ خیانت کار کو معبود ذلیل خوار نیست و نابود فرما۔ بارے الہ ان مظلوموں کی جن کے گھر اجاڑ دیے گئے اور سیریا میں جس طریقے سے آج پھر ISI و منصر اٹھایا ہے اور جناب زینب کے حرم کی طرف ان ملونوں کے قدم بڑھ رہے ہیں، معبود اس سے پہلے کہ ان کے قدم اٹھے ان قدموں کو کاٹ دے، ان کو ذلیل و خوار فرما۔ ان رسمندگان اسلام اور سپاہیان اسلام اور مجاہدان اسلام کو قوت طاقت اور غلبہ عطا فرما۔ بارے الہ علماء اور مراجع کی حفاظت فرما۔ بارے الہ جو منی مریض ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو دنیا سے رخصت ہوتی ہیں ان کی مغفرت فرما، ہم سب کی آخرت بخیر فرما، آخرت میں حضرت زہرا کی شفاعت نصیب فرما، جنت البقیع اور جنت المعلا کی تعمیر کے اسباب فراہم فرما، اور جن مجنونوں نے ان قبروں کو مسمار کیا ان کو دنیا اور آخرت میں ذلیل و خوار فرما، بیت المقدس کی آزادی کے اسباب فراہم